بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. آج میں اپنے دوستوں سے ایک بہت ہی پیارا عمل شیئر کرنے لگا ہوں. اس سے پہلے میں اپنے تمام دوستوں سے گزارش کروں گا کہ اگر میرے چینل کو ابھی تک آپ دوست سبسکرائب نہیں کر سکے تو ضرور کر لیں, بیل آئیکن پہ کلک کر لیں تاکہ ڈیلی ویڈیو آپ دوستوں تک پہنچتی رہے. تو سٹارٹ کرتے ہیں آج کا لیسن. بسم اللہ الرحمن الرحیم. حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت فاطمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو ارشاد فرمایا کہ جو مسلمان مرد یا عورت وتر کے بعد دو سجدے اس طرح کرے کہ ہر سجدے میں پانچ مرتبہ سبوح قدوس رب الملائکت والروح, کیا ہے یہ سبوح قدوس رب الملائکت والروح پڑھے اور دونوں سجدوں کے درمیان بیٹھ کر ایک مرتبہ آیت الکرسی پڑھے تو قسم ہے ذات کی جس کے قبضے میں محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی جان ہے کہ اللہ تعالیٰ اس شخص کے وہاں سے اٹھنے سے پہلے مغفرت فرما دیں گے, 100 حج اور 100 عمرے اور اس کو شہید کا ثواب عطا فرمائیں گے, اور اس طرف اللہ تعالیٰ 1000 فرشتے بھیجیں گے جو اس کے لیے نیکیاں لکھنا شروع کر دیں گے اور اسے 100 غلام آزاد کرنے کا ثواب بھی ملے گا, اور اس دعا کو اللہ تعالیٰ قبول فرمائیں گے, اور قیامت کے دن 60 اہل جہنم کے حق میں اس کی شفاعت قبول ہوگی, اور جب مرے گا یہ شخص شہادت کی موت مرے گا. یہ کتاب کا حوالہ موجود ہے, آپ لوگ دیکھ سکتے ہیں. میں اپنے دوستوں سے گزارش کروں گا کہ اس ویڈیو کو آپ نے آگے زیادہ سے زیادہ شیئر کرنا ہے اور اس عمل پر خود بھی عمل کرتے ہوئے اسی طرح دو سجدے کر کے جیسے میں نے بتایا ویسے آپ نے پڑھنا ہے. آج کی ویڈیو اتنی ہی ہے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.